अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखे आसान और तेज रफ्तार तरीके से तीसरे लेवल का सबक जिसमें हम अस्मा की किस्में पढ़ रहे हैं। तो अस्मा की हमने जो अभी सबक शुरू किया था वो चल रहा था कि मुज़क्कर की इस्म की तकसीम हो रही है मुज़क्कर और मुअन्नस की तरह। फिर मुज़क्कर की हमने तारीफ पढ़ी, फिर उसके बाद मुअन्नस की, और मुअन्नस की दो किस्में थी, मुअन्नस हकीकी और मुअन्नस लफ्ज़ी। फिर मुअन्नस लफ्ज़ी को फिर हमने दो हिस्सों में तकसीम किया, मुअन्नस क़ियासी यानी जो रूल और कायदे के मुताबिक हो, जो तीन अलामात हमने मुअन्नस की पढ़ी है वो हो तो वो मुअन्नस क़ियासी कहलाती है, यानी कायदे और ज़ाब्ते के मुताबिक। दूसरी तो मुअन्नस लफ्ज़ी सिमाई। सिमाई का मतलब ये है कि वाज़े जो अहले लुगत वाले हैं उन्होंने उस लफ्ज़ को मुअन्नस शुमार किया है और उस पर तमाम कायदे जितने भी हैं वो मुअन्नस के अप्लाई उन्होंने किए हैं, तो लिहाजा उसको हम मुअन्नस शुमार करते हैं। तो मुअन्नस हकीकी और उसके बाद मुअन्नस क़ियासी, मुअन्नस लफ्ज़ी क़ियासी हम पढ़ चुके थे कि जिसमें तीन निशानियां हो, ता हो, अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा हो। आज हमारा जो सबक है वो मुअन्नस लफ्ज़ी क़ियासी नहीं बल्कि सिमाई है, कि जिसमें कोई अलामत नहीं है लेकिन अरब ने उसको इस्तेमाल किया है, तो उसकी कुछ मिसालें हैं। मुअन्नस लफ्ज़ी सिमाई जिसके मुकाबले में नर जानदार ना हो और इसमें कोई अलामत भी ना पाई जाए, ऐसे अस्मा आम तौर पर गुरोहों की शक्ल में पाए जाते हैं। यानी गुरोह से मुराद ये है कि कुछ खास चीजों के नाम है और उस के अंदर अंदर जो भी नाम उस चीज के लिए इस्तेमाल होता है वो मुअन्नस शुमार होता है। जैसे कि हमारे पास तीन नाम आए, हवा के नाम, आग के नाम, जहन्नम के नाम। हवा के लिए जितने भी नाम इस्तेमाल हुए, चाहे कुछ कुरान मजीद में हुए हैं, कुछ कुरान मजीद में नहीं भी, आम अरबी लुगत में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन हवा के लिए कोई भी नाम इस्तेमाल हुआ वो मुअन्नस इस्तेमाल, वो लफ्ज मुअन्नस शुमार होता है। जैसे रिहुन है, सरसरुन है, समूम, ये तीन लफ्ज वो हैं जो हवा के लिए कुरान करीम में इस्तेमाल हुए और तीनों के तीनों मुअन्नस है। दूसरा, आग के नाम। अब कुरान मजीद में ये आग के लिए तीन नाम इस्तेमाल हुए हैं। नारुन, ये आमतौर पर भी इस्तेमाल होता है, और दूसरा जो है जहीम, दहकती हुई आग, और साईर, भड़कती हुई आग। जैसे हवा के नाम है लेकिन उनके अंदर कुछ न कुछ फर्क भी है। रेहन मुतलक हवा है, और सरसरुन तेज हवा, वो हवा कि जिसमें सरसराहट होती है, आवाज होती है, जब चल रही है खिड़कियां दरवाजों से जहां से गुजरती है तो उसकी एक खास आवाज होती है, सरसरुन, वो जिसमें सरसर की आवाज हो। समूम, समूम उस हवा को कहते हैं कि जब गर्मियों में लू चलती है तो हवा जब आती है तो वो इंसान के चेहरे पे लगती है तो जलन पैदा करती है, जलाती है, तो उसको कहते हैं समूम, यानी वो हवा गर्म। अब तीनों के तीनों नाम मुअन्नस शुमार होंगे। आग के नाम है नारुन, जहीमुन, साइरुन। नार मुतलक आग, जहीम दहकती हुई आग, और साइर भड़कती हुई आग, और तीनों लफ्ज कुरान करीम में इस्तेमाल हुए और हर एक का अपना अपना मफहूम है। नारुन का लफ्ज 145 मरतबा इस्तेमाल हुआ, जहीम का लफ्ज 26 मरतबा, और साइर का लफ्ज ये 16 मरतबा इस्तेमाल हुआ। जहन्नम के नाम जो है ये भी एक ग्रुप है, जहन्नम के लिए इस्तेमाल होने वाले अल्फाज का एक ग्रुप है पूरा, वो सब के सब जो है मुअन्नस शुमार होते हैं। उनमें से ये तीन लफ्ज कुरान करीम में इस्तेमाल हुए हैं, सकर, दोज़ख, हरीकुन, जलती आग, हरीक जलती आग, लवा भड़कती हुई आग। इसको ये भी कह सकते हैं कि आग के नाम और जहन्नम के नाम, क्योंकि जहन्नम के लिए भी यही लफ्ज इस्तेमाल किए गए। तो गोया के तीन ग्रोह हुए अभी तक, हवा के नाम, आग के नाम, जहन्नम के नाम। ये मुअन्नस लफ्जी सेमाई, सेमाई लफ्ज इसलिए कि हकीकत में ये मुअन्नस नहीं है, और आगे सेमाई इसलिए कि इनके अंदर कोई कायदा, कोई निशानी, जो तीन हमने मुअन्नस की पढ़ी उनमें से कोई भी नहीं। अब मुअन्नस सिमाई की यानी सुनी सुनाई मुअन्नस की अलामत तो कोई नहीं है। अब कुछ और कहते हैं कि इंसानी आज़ा में से जो पैर हैं, दो दो हैं, वो भी सब मुअन्नस है। माशाल्लाह, बहुत अच्छी ये चीज कि इंसानी आज़ा में से, पार्ट्स ऑफ बॉडी में से जो आज़ा दो दो हैं, पैर हैं, वो सब के सब मुअन्नस है। यदन, दो हैं हाथ, रिजलुन, टांगे दो हैं, ज़िराउन, बाजू दो हैं, आइनुन, आंखें दो हैं, उज़ुनुन, कान दो हैं, कदमुन, पाँव दो हैं।
تو انسانی اعضاء جو دو ہیں وہ سب مؤنث شمار ہوتے ہیں. دیکھیں یدن ہاتھ، رجل ٹانگ، ذراع بازو پورا، عین آنکھ، اذن کان، قدم پاؤں. اس کے علاوہ کچھ اسماء ایسے ہیں، یعنی پہلے تو ہو گئے ہوا کے نام، آگ کے نام، جہنم کے نام، اس کے علاوہ کچھ اعضاء ہیں انسانی جو پیر کی شکل میں، وہ بھی سب مؤنث ہیں. اس کے علاوہ کچھ اور اسماء بھی ہیں جو مؤنث شمار ہوتے ہیں اگرچہ ان میں علامت کوئی بھی نہیں ہے. نمبر 1 نفس. نفس کا لفظ انسان کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، دل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، خواہش کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. نفس یہ لفظ مؤنث ہے، قرآن مجید میں 140 مرتبہ استعمال. سماؤن یا آسمان یا سما، یعنی السماء الف لام کے ساتھ ہو یا تنوین کے ساتھ ہو، 121 مرتبہ ہے، مؤنث ہے. ارضن آسمان اور زمین، عربی کے اندر یہ دونوں کے دونوں مؤنث ہے. اب آگے ایک سبق ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ موصوف صفت کا، کہ موصوف اور صفت مضاف اضافت پہلے اسباق میں ہم نے پڑھا تھا، مرکب اضافی اور مرکب توصیفی. ان میں سے یہاں مرکب توصیفی کی یہاں دوبارہ وضاحت کر دی جاتی ہے، کیونکہ ہم نے وہاں یہ پڑھا تھا کہ موصوف اور صفت میں مطابقت ہونا ضروری ہے 3 یا 4 چیزوں میں، ٹوٹل 4 ہے، کتاب میں ہم نے 3 پڑھی تھی. تو ان 4 چیزوں میں سے ایک چیز جو تھی واحد تثنیہ کے علاوہ ساتھ تھا کہ مذکر اور مؤنث ہونے میں موصوف سے مطابقت رکھیں گے. اب یہاں آج یہ ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہونے جا رہا ہے کہ بس اوقات ایک لفظ آپ دیکھیں گے کہ ظاہری طور پر وہ مذکر ہے لیکن اس کے بعد صرف اس کی مؤنث آئی ہوگی تو پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ کیا ہے. موصوف سے میں تو مطابقت ہونا ضروری تھی کہ موصوف بھی مذکر ہو، صرف بھی مذکر ہو، موصوف بھی مؤنث ہو تو پھر صرف بھی مؤنث ہوگی. لیکن کبھی ایسے ہوتا ہے کہ لفظ ظاہری طور پر مذکر نظر آتا ہے کیونکہ اس پہ تانیث کی کوئی علامت نہیں ہوتی اور اس کے بعد اس کی صرف مؤنث ہوتی ہے، تو وہ موصوف جو ہوگا وہ مؤنث سماعی ہوگا، مؤنث ہوگا سماعی ہوگا. اس کی مثالیں دیکھیں. عین آنکھ کو کہتے ہیں یا چشمے کو کہتے ہیں، جاریتن چشمہ بہنے والا. عین اب ظاہری طور پر یہ لفظ مذکر لگتا ہے لیکن ہے نہیں کیونکہ یہ مؤنث سماعی ہے، لہٰذا اس کی صرف بھی مؤنث آئی. عین حمیت چشمہ دلدل جس پہ انسان دس جاتا ہے. عین آنیت چشمہ کھولتا ہوا. تو اب یہاں عین 3 مرتبہ آیا ہے، اگرچہ اصل لفظ یہ آنکھ کے لیے لیکن اب یہ دوسرے چشمے کے لیے بھی جس سے پانی نکلتا ہے اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو مؤنث ہی ہے یہ لفظ اور اسی لیے اس کی صرف مؤنث آئی ہے. تو کبھی اگر یہ لفظ آپ کو ملے اور دیکھیں کہ ہے تو وہ مضاف نہیں ہے، لفظ تو موصوف سے رہا ہے لیکن مطابقت نہیں، مطابقت ہے، یہ بھی مؤنث ہے یہ بھی مؤنث ہے لیکن یہ مؤنث ہے سماعی کی علامت اس میں کوئی نہیں. عینان مضاحتان قرآن مجید میں 2 چشمے ابلتے ہوئے. اب عینان ظاہری طور پر مذکر نظر آتا ہے کہ تسنیہ کی علامت نہیں ہے اس میں لیکن کیونکہ یہ مؤنث ہے. اسی طرح اذن واعیہ، اذن کان لیکن مؤنث ہے اس لیے واعیتن یاد رکھنے والے صرف مؤنث آئی ہے. بئر معطلہ، بئر مؤنث لفظ ہے، معطلہ بیکار، وہ کنواں جس کو استعمال نہ کیا گیا ہو. نار حامیہ آگ دھکتی ہوئی. نفس واحدہ صرصر عاتیہ. نار مؤصدہ نفس واحدہ ایک جان. صرصر عاتیہ ہوا عاتیہ بے قابو اتنی تیز کہ اس کا کنٹرول نہیں. نار مؤصدہ آگ بند کی ہوئی کہ اسی چیز کو جلاتی ہے جس کے لیے اس کو مقرر کیا گیا ہے، آگے پیچھے نہیں جاتی. تو اب ان تمام الفاظ موصوف صفت ہیں یہ، لیکن یہ موصوف ہے ظاہری طور پر نظر آتا ہے موصوف صفت میں مطابقت نہیں ہے حالانکہ مذکر مؤنث میں دونوں ایک ہوں گے. تو یہاں ظاہری طور پر تمام الفاظ میں موصوف مذکر اور صرف مؤنث تو مطابقت نہیں ایسے نہیں ہے بلکہ یہ پانچوں کے پانچوں الفاظ مؤنث سے سماعی ہے علامت. تو دوبارہ اس بات کو رپیٹ کر دیا گیا
جی، مؤنث سماعی سنی سنائی مؤنث. اب اس کی مزید مثالیں، لیکن ذہن میں رکھیے گا کہ مذکر مؤنث میں مطابقت ہونا ضروری ہے، لیکن کچھ الفاظ مؤنث سماعی ہوں گے، جیسے الارض المیتہ، الارض المیتہ زمین بنجر، الارض المیتہ زمین بنجر. الدار الاخرہ گھر آخری یا آخرت کا گھر. الخیل المصومہ گھوڑے نشان لگے ہوئے. السماء الدنیا. الارض المقدسۃ. النفس اللوامہ. اب دیکھتے ہیں الارض، ظاہری طور پر لفظ الدار الخیل تینوں مذکر ہے، لیکن مؤنث سماعی ہے، مؤنث ہے، اسی لیے ان کی صرف مؤنث لائی گئی ہے، تو لہذا مطابقت ہے. السماء الدنیا یہ دونوں کے دونوں لفظ مؤنث ہیں. الارض المقدسۃ ارض وہی مؤنث ہے. النفس اللوامہ مؤنث ہے. مزید مثالیں آئی ہیں. اب یہاں سے آخر میں آ کے مذکر سے مؤنث لفظ کو کیسے بناتے ہیں، یہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ گول تا لگا دینے سے لفظ مذکر سے مؤنث بن جاتا ہے. آگے جو وہی قاعدہ ریپیٹ کر دیا گیا کہ مذکر اور مؤنث میں موصوف صرف کے اندر مطابقت ہونا ضروری ہے. اسی کی مثالیں دی. عرش عظیم، رسول امین، ذکر مبارک، متاع قلیل، فتح قریب، اسوۃ حسنہ، حیات طیبہ، عین جاریہ، تجارت حاضرہ، کلمۃ خبیثہ. اب یہاں ساری مؤنث، یہاں ساری مذکر، تو موصوف سے بھی مطابقت ہونا ضروری ہے. جی، تو یہ مثالیں تھی مذکر کی اور یہ مؤنث کی. سبق پرانا ہے موصوف صرف کا، بالکل وہی ہے کہ مذکر کی صرف مذکر اور مؤنث کی صرف مؤنث آتی ہے. رب غفور، نذیر مبین، کتاب مصدق، کتاب مرقوم لکھی ہوئی کتاب، اجر کریم، صیحۃ واحدہ ایک ہی چیز، لیلۃ مبارکہ برکت والی رات، رحمت واسعہ، فاحشۃ مبینہ بحیائی کھلی، شفاعت حسنہ. سب کی سب پرانا سبق ہے، صرف موصوف صرف کے سبق کو ریپیٹ کر دیا گیا. اس میں دوسری چیز تھی کہ واحد تثنیہ جمع میں مطابقت ہوگی. تو اگر موصوف تثنیہ ہے تو صرف بھی تثنیہ ہوگی حولین کاملین. الفاظ اس لیے کہ یہ لفظ قرآن مجید میں آئیں گے، ان کا ترجمہ دیکھ لیجئے گا. 2 سال مکمل، شہرین متتابعین 2 مہینے مسلسل لگاتار، متتابع معنی تسلسل سے لگاتار، عبدین صالحین 2 بندے نے مؤنث ساتھ، عینان نضاختان 2 چشمے پھوٹنے والے جن سے اوپر کی طرف پانی نکلے، جنتان مدہامتان 2 باغ، مدہام معنی سرسب، امراتان صالحتان دونوں جمع ہوں گے، مذکر ہوں گے یا مؤنث دونوں جمع ہوں گے. التائبون العابدون موصوف سے ہیں. الحامدون السائحون الراکعون الساجدون. آیات محکمات دونوں مؤنث ہیں. المومنات الغافلات دونوں مؤنث ہیں. تو یہ الحمدللہ ہمارا آج کا یہ سبق مکمل ہوا، مذکر اور مؤنث، مذکر اور مؤنث. مذکر جس میں مؤنث کی علامت اور مؤنث کی 3 علامتیں تھیں، وہ الحمدللہ ہماری آج اس سبق میں مکمل ہو چکی ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.